جناب محمد نواز الدین احمد صاحب رکن بندیا سلیمان نگر، جناب اکبر بھائی صاحب، جناب اسام الدین صاحب، جناب محمود صاحب، جیلانی بھائی صاحب، آصف بھائی صاحب اور تمام یہاں کے جو میلاد کمیٹی کے ذمہ داران ہیں، اور خاص طور پہ یہاں پہ جو راجندر نگر اسمبلی ایریے کی عوام ہے، ان سب کو عید المیلاد النبی کی میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں. اور آج کا جو یہ جلوس ہے سرکار کی آمد کے اوپر، اور ایک بار میں آپ لوگوں کو مبارکبادی دینا چاہتا ہوں. اور اس موقع کے اوپر یہ بھی بولنا چاہتا ہوں کہ سرکار کی سیرت کے اوپر اپنے کو چلنا ہے اور سرکار کی حدیث کے اوپر اپنے کو چلنا ہے. میرے بھائی، یہ نہیں کہ اپن دین اور اسلام سے ہٹ کے کوئی غلط کام کرنا بہت غلط بات ہے. اور ایک چیز یہاں پر میں بولنا چاہتا ہوں کہ جب سرکار مدینہ عرش محلہ پر جب پہنچ گئے، عرش محلہ کے اوپر سدرۃ المنتہا بول کے مقام ہے، وہ مقام پر پہنچ گئے بعد جبرائیل علیہ السلام سرکار کو بول رہے ہیں کہ سرکار، میں ایک قدم بھی اب آگے ڈالوں گا تو میرے پر جل جائیں گے. وہ جبرائیل علیہ السلام جو کہ 1,24,000 نبیوں کو وہی لے کر آتے تھے، مگر اپنے اسلام اور دین میں ایک ایسی چیز ہے، جب سرکار سدرۃ المنتہا پہ پہنچ گئے بعد وہی جبرائیل علیہ السلام بول رہے ہیں کہ ایک قدم بھی میں آگے ڈالوں گا تو میرے پر جل جائیں گے. میلاد مبارک. میلاد النبی کے جلسے میں، میلاد النبی کے جشن کے سلسلے میں راجندر نگر ڈویژن میں، خاص طور راجندر نگر پولیس لمٹس میں جو میلاد کی جلوس ہے، جلوس کے لیے اچھے انتظام کرے. ویسے سال میں آگے، یہ دوسرا سال ہی ہے، ویسے سال میں میلاد النبی کے موقع پر میں بھی یہ پورا بندوبست ارینجمنٹ کر، آج بھی پورے میلاد کے جلوساں من شانتی سے پورے نکلے. تقریباً اب تک 10 سے 12,000 لوگ جلوس میں شامل ہوئے. عوام سے گزارش یہ ہے ہر سال ایسی اچھی طریقے شان طریقے جلوس نکالنا اور اللہ کو یاد کرنا. جلان بابا نگر کوڑا کالونی کی استقبالیہ کمیٹی کی طرف سے آپ گھومت لانے والے ادوا سے گزارش کرتا ہوں کہ گھومت کو بھاگ لے لیں، گھومت کو بھاگ لے لیں، جلوس پیچھے ہے. Come on.